فضیلتوں کی تمنا ہر ایک کرتا ہے مگر علی کو فضیلت تلاش کر مگر علی کو فضیلت تلاش کرتی ہے وہ دل کی جس کو آدھا آدھا نکل جا تو خوب ہے اے جان زار تن سے نکل جا تو خوب ہے اے قلب غم کی آگ میں جل جا تو خوب ہے اے تیغ غم کلیجے پا چل جا تو خوب ہے اے زندگی کی شکل بدل جا تو خوب ہے فرصت علی کے غم سے نہیں بے مرے ہوئے خالی نہ ہوں گے سینے سے سینے بھر خالی نہ ہوں گے رونے سے سینے بھرے ہوئے انیسویں سے آپ کا ماتم ہے یا علی ہو گئے دلوں کا یہ عالم ہے یا علی در دفتر جہاں کا درہم و برہم ہے یا علی ماہ سیام ماہ محرم ہے یا علی ماہ سیام ماہ محرم ہے یا علی مولا کی نظر کو گوہر عشق لائے یہ روزہ دار آپ کے رونے کو آئے مولا
سجدے میں کھا کے تھے پھول پڑ گیا کی سر پا لگی مردہ را کے تھے کھا کے خدا کے شیر نے گھر میں خدا